मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। आप जब उलमा से कोई मसला पूछें तो रिश्तेदारों की तरफ से जब रुकावट हो ना, तो आप बता दें भाई शरीयत का ये हुक्म है, जब है तो बस है, सही है ना, इस पे बहस नहीं है। अब दो राय हो नहीं सकती। अल्लाह के हुक्म को हमारी ख्वाहिशात के हिसाब से चेंज नहीं किया जा सकता। कोई भी मसला हो, हम शरीयत को अपनी ख्वाहिशात के हिसाब से ढालना शुरू कर दें। बदनजरी हराम है या नहीं है इस्लाम में? औरतों को बुरी नीयत से देखना, शहवत की नीयत से देखना बुरी चीज़ है, लोग देख रहे होते हैं। भाई इसमें ये आप जितने भी डिप्रेशन में हो, स्ट्रेस में हो, लोग एंटरटेनमेंट के लिए फिल्में देख रहे हैं, ड्रामे देख रहे हैं, भाई गलत है, गलत है। वो क्या लगती है आपकी जिसको आप इतने शौक से देख रहे हो? जो गलत है वो क्या है? एंटरटेनमेंट के लिए निकाह करो, बीवी लेकर आओ, और वो सही है वो सही भी है। ये भी बड़ी मुसीबत है, जो गलत है उसको गलत नहीं कहते और सही को सही नहीं कहते, जो सही है उसको भी गलत कह रहे होते हैं। जो सही है भाई वो क्या है? बोलो ना भाई, वो सही है। तो अगर कोई निकाह कर रहा है तो वो सही है, बेहतरीन, जिंदाबाद, कीप इट अप, सही है ना, उसको अप्रिशिएट करो, माशाल्लाह भाई, हटो बच्चों। तो इसी तरह मेरे भाई, अगर कोई हलाल कमा रहा है, बेशक जितना ज्यादा कमा रहा है हलाल है ना, कीप इट अप, कमाओ भाई, बहुत अच्छी बात है। चाहे वो मौलाना हो, चाहे वो आम आदमी हो, चाहे तबलीग वाले हो, चाहे वो, अब लोग कहते हैं तबलीग वाले लैंड क्रूजर में घूम रहे हैं, तो भाई लैंड क्रूजर में घूमना कौन से मसलक के आलिम का फतवा है कि नाजायज है? ये इतने बड़े बुजुर्ग होके ऐसे अच्छे कपड़े पहन रहे हैं, इनकी पगड़ी इतनी खूबसूरत, ऐसा शाहाना लिबास, घर जाके देखो कैसा लग्जरी है। भाई कौन सी हदीस में आया कि लग्जरी घर रखना हराम है? तो याद रखो, जैसे अल्लाह के हराम को हलाल करना हराम है, इसी तरह हलाल को हराम करना भी हराम है। ये भी गलत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुंह बोले बेटे ज़ैद इब्ने हारिसा की ज़ौजा से निकाह का इरादा किया, हज़रत ज़ैनब। अरब कहते थे मुंह बोला बेटा है तो उसकी बीवी मुंह बोली बहू हो गई ना, तो उससे निकाह थोड़ी हो सकता है। तो अल्लाह ने फरमाया कि जो मुंह बोला बेटा वो हकीकी बेटा नहीं है, तो उसकी बीवी हकीकी बहू नहीं है। तो जब हलाल है तो हलाल है, लोगों की परवाह आपने नहीं करनी, लोग बातें बनाते रहें। तो ना हराम को हलाल करना है, ना हलाल को हराम करना है। तो बहुत सी चीजें जायज हैं इस्लाम में, लोगों को वो भी पसंद नहीं आती, और खास तौर पर उलमा पे लोग ऐसी चीजों में बहुत उंगलियां उठाते हैं। अबे ये गाड़ियों में घूम रहे हैं, तो गाड़ी में घूमना कहां से हराम है? अबे ये बिजनेस क्लास में सफर करते हैं, है भाई? हमारे नबी के पास तो जौ की रोटी नहीं थी। तो अगर नबी की इस सीरत को देखना है तो फिर तो भाई गधे की सवारी और जौ की रोटी है और एक वक्त का खाना है, वो पेवन ज़दा कपड़े हैं। ऐसे मौलाना को तो आज मस्जिद वाले बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत आदत के तौर पर है। लेकिन जिन साहबा के पास दौलत थी, उनका घर भी अच्छा, उनकी सवारी भी अच्छी, उनके लिबास भी अच्छा, उनको नबी ने मलामत नहीं की। अगर ये चीज बुरी होती तो सुलेमान अलैहिस्सलाम पे सूट करती है? सुलेमान अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के बड़े पैगंबर थे, शाहाना सवारी, ऐसे खूबसूरत ताज था हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, ऐसा तखत था कि हटो बच्चों। भाई वो सादा कुर्सी भी, मंजी भी बनवा सकते थे ना बादशाह। भाई सुलेमान अलैहिस्सलाम ये भी कर सकते थे कि जब अपने दरबार में आते तो एक टूटी हुई चारपाई होती, उस पर बैठते। क्या ख्याल है? कहते ये मेरा तखत है, मैं सादगी की तरगीब दे रहा हूं, ये मेरा क्या है? तखत है। वो मंजी होती, चूं चूं की आवाजें आ रही होती, सादगी तो इसी को कहते हैं। लेकिन सुलेमान अलैहिस्सलाम का तखत ऐसा आलीशान, मलका सबा ने जब वो तखत देखा तो उसके छक्के छूट गए, होश उड़ गया। भाई ऐसा आलीशान और ऐसा लग्जरी महल बनाया था कि फर्श इतना खूबसूरत था कि मलका सबा जब फर्श पे चलने लगी है तो उसने अपने पांचे ऊपर कर लिए कि तालाब है, ये पानी है। उन्होंने कहा पानी नहीं है, शीशा है। उस दौर में ऐसी टेक्नोलॉजी, यानी बड़ा लग्जरी फर्श बनाया ना अपने महल में। क्या हो गया भाई? तो भाई अगर कोई लग्जरी फर्श बनाना बुरी बात होती तो पैगंबर कोई गलत काम कर सकते हैं? कैसा लग्जरी फर्श बनाया सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कि मलका सबा कह रही भाई ये तो पानी है। उन्होंने कहा पानी नहीं है, फर्श है, पानी जैसा लग रहा है, इतना खूबसूरत। तो कितना सरमाया खर्च हुआ होगा, कितने पैसे लगे होंगे उस पे।
تو ملکہ سبا کو تو ہمارے دور کی ہوتی تو فوراً پیچھے ہوتے, آپ تو اللہ کے نیک بندے ہیں ہی نہیں. آپ جب اللہ کے پیغمبر ہیں, آپ کو تو ایک ٹوٹی پھوٹی منجی پہ ہونا چاہیے جس میں نیچے نوارے, کیا کہتے ہیں اس کو, اس کے رسے لٹک رہے ہوں, اس سے بلی کے بچے کھیل رہے ہوں. کہیں بھی وہ لٹکا ہوا ہوتا ہے نا, بلی کے بچے کھیل رہے ہوتے. کیا خیال ہے؟ بلکہ چارپائی بھی نہیں ہونی چاہیے, نیچے زمین پہ بیٹھنے کا انتظام ہونا چاہیے. اور یہ کیا تاج لگایا ہوا ہے آپ نے, اور یہ دربار اور عالیشان اور ہواؤں میں مسخر. آپ کو تو گدھے کی سواری کرنی چاہیے. اور سمندر سے ہیرے جواہرات آپ جنات کے ذریعے نکلوا رہے ہیں. قرآن میں آتا ہے نا, وَالشَّيَاطِينَ كُلَّ بَنَّاءٍ وَغَوَّاصٍ, جنات کے ذریعے عمارتیں تعمیر کروائے کر. ہو سکتا ہے یہ احرام مصر جنات ہی نے تعمیر کی ہوں, ایسی بڑی بڑی عمارتیں تعمیر کر رہے ہیں, اور نیچے سمندر کی تہہ میں جا کے ہیرے جواہر. تو آپ کو ہیرے جواہرات کی ضرورت کیا ہے؟ سادہ زندگی اسلام میں ہے بھائی. بہت زیادہ آپ کو اپنے تخت کو اور تاج کو خوبصورت بنانے کا شوق ہے تو بھائی چمک پٹی خرید لیں کہیں سے. کیا خیال ہے بھائی؟ چمک پٹی کسی دکان سے لے لیں, چمکیلی لگتی ہے, رات میں لگا لیا چمک پٹی. یہ ہیرے ڈائمنڈ پتہ ہے کتنا, اس ہر دور میں ڈائمنڈ مہنگا رہا ہے. اتنے سے ڈائمنڈ کروڑوں روپے کے ہوتے ہیں. وہ ڈائمنڈ نکالنے کے لیے جنات کی تشکیل ہو رہی, جاؤ سمندر میں ڈائمنڈ نکال کے لاؤ, ہیرا نکال کے لاؤ. زینت کے طور پہ بھی استعمال کریں گے اور بزنس بھی کریں گے, ٹھیک ہے نا, لے کر آؤ. اور بڑی بڑی عمارتیں. تو یہ اپنی طرف سے بھائی اگر اپنے پیسوں سے کر رہا ہے, ہاں یہ ضرور ہے. اور اپنی آمدن کے اندر اسراف یہ ہے کہ اپنی چادر سے زیادہ پاؤں پھیلانا شروع کر دے. پیسے ہیں نہیں اور فرش میں اتنا مہنگا ماربل لگا لیا, اب کھانے کو روٹی. تو جتنا جس کو اللہ نے دیا اس حساب سے وہ لگژری لائف گزار سکتا ہے. ہاں سادگی اسلام میں ترغیب ہے اس کی. تو سادگی میں دیکھو 3 چیزیں ہوتی ہیں, بس یہ کہہ کے بات ختم کرتا ہوں. ایک ہوتی ہے ضرورت, ایک ہوتی ہے آسائش, اور ایک ہوتی ہے آرائش. یہ 3 درجات ہیں. جیسے آپ نے رہنا ہے تو ضرورت تو اس میں ہے, ضرورت اس سے بھی پوری ہو جائے گی کہ آپ رات کے وقت کوئی خیمہ لگائیں اور کہیں سے کمبل ادھار لے کے سو جایا کریں اس میں. ضرورت تو پوری ہو جائے گی نا, بارش ہوئی تو اوپر چھپڑا ہوگا. یا مٹی کا گھر ہو یا چھوٹا سا معمولی سا گھر ہو جس میں بقدر ضرورت گیس بجلی کا روشنی کا انتظام ہو, یہ ضرورت ہے. آسائش کیا ہے کہ بھائی وہ آسائش کہتے ہیں آرام. آرام اس میں ہے کہ گھر ایسا بنا ہوا ہو کہ اس کو بار بار صاف نہ کرنا پڑے, واش روم کا انتظام ذرا اچھا ہو, کچن تمیز کا بولو بھائی بنا ہوا ہو. تو آسائش ہے بھائی, رہ تو لیں گے لیکن آرام سے رہ لیں گے, ٹینشن نہیں ہوگی. اور ایک اس سے اوپر کہتے ہیں آرائش. آرائش کا مطلب یہ کہ وہ ضرورتیں بھی پوری ہو رہی ہوں آسانی کے ساتھ, اور دیکھنے میں لگے بھی لش پش. دیکھنے میں کیا لگے, لش بھی لگے اور پش بھی لگے. سمجھ رہے ہیں نا؟ جیسے یہ جو میں نے مثال دی ہے نا, یہ جو میں نے ابھی مثال دے رہی ہوں, لش اور پش کا جو لفظ میں نے استعمال کیا, یہ آرائش ہے. یعنی کلام میں کیا پیدا کر دیا, ایک حسن پیدا. حالانکہ جو مثال جو تھی نا وہ تو اس سے بھی پوری ہو جاتی کہ بس میں یوں کہوں کہ بھائی دیکھنے میں اچھا لگے, لیکن لش پش کہہ کے اس کو لش پش ہی بنا دیا ہم نے. تو اس کو کہتے ہیں آرائش. تو آرائش بھی جائز ہے, چھچھور بنانا ہو ٹھیک ہے. کیا آپ نے وہ اپنی گاڑی پہ کلر ایسا کروایا کہ گولے گنڈے کی دکان بنا دیا پورا اس کو. بعض لوگوں کے گھر میں جاؤ تو لگتا ہے گولے گنڈے کی دکان ہے. یہ پھر چھچھور پنا. چھچھور پنے کا مطلب آج کل لوگوں میں ایک چیز آ رہی ہے, کمرے کی اس دیوار کا کلر کچھ اور ہے, اس کا کلر کچھ اور ہے, اس کا کلر کچھ اور. ابے کیا کر رہے ہو, یہ کوئی زینت تھوڑی ہے, یہ تو آپ کے امیچور ہونے کی دلیل ہے. یہ چیز یہ سادگی کے خلاف ہے. جائز یہ بھی ہے, آپ چاہے پورا گولا گنڈے بنا دیں اس کے اوپر, جائز ہے, کوئی ناجائز نہیں ہے. لیکن یہ شریعت کا جو مزاج ہے نا سادگی, اس کے خلاف ہے یہ کہ نیلے پیلے کلر کیے ہوئے آپ نے ہر کمرے کا کلر. بھائی ایک کلر کرو, بہت زیادہ ہو گیا, ڈرائنگ روم میں ایک تھوڑا سا چینج کر دو. نیلے پیلے وہ تکیے ایسے ایسے ہیں گلابی کلر کے ٹھیک ہے نا. تو یہ چیز سادگی کے کیا ہے, خلاف ہے. تو خیر یہ موضوع بہت طویل ہے. تو اسراف اور بے دینی جب ہوگی جب اپنی آمدن سے زیادہ, آپ کے اتنی آمدن ہے نہیں اور آپ اتنا لگژری گھر بنا لیا, آپ نے کھانے کو روٹی نہیں مل رہی اور آپ نے ایسا لگژری گھر بنا کے خوش ہو رہے ہیں. بھائی اپنی اوقات کے حساب سے بنا لو جتنا اللہ نے دیا ہے. تو حلال کو حرام سمجھنا بھی میرے بھائی کیا ہے, تو یہ بھی شریعت میں تبدیلی کہلائے گی.
جو زینت جائز ہے وہ جائز ہے, جو ناجائز ہے وہ ناجائز ہے. تو ہمیں اس پہ حدود میں رہنا ہے, اخپل طریقے سے شریعت کو ڈیفائن نہیں کرنا ہے ہم نے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو یہی مطلب ہے ودوا لو تدہنوا فیدہنون, کہ آپ کو تبدیلی کریں ہم بھی کریں. تو بھائی تبدیلی شریعت میں چینجنگ نہیں ہو سکتی, جو جیسا بنا دیا اللہ نے ویسا ہی رہے گا.